سوالی رکھ دیا اور مانگے تھے آپ سے
رحمت کے چند پھول، میرا تجربہ، میرا مشاہدہ۔ ایک مانگو کروڑ دیتے ہیں، ایک مانگو کروڑ دیتے ہیں، جس کا بھی تجربہ ہو، میرا تو تجربہ ہے، جب بھی ایک مانگا کروڑ دیا، رحمتیں دی، برکتیں دی، تو جس کا بھی عقیدہ ہو وہ ہاتھوں کو اٹھا کر اپنے عقیدے کا اظہار کرے گا کہ مانگے تھے میں نے آپ سے رحمت کے چند پھول، مانگے تھے میں نے آپ سے رحمت کے چند پھول، سارا چمل تو آپ